दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको तारीख के एक ऐसे खौफनाक केस के मुतालिक बताऊंगा जिसने पूरी दुनिया को खौफ और हैरत में मुब्तला कर दिया था। कई दिहाइयां गुजर गईं, लेकिन आज भी लोग इस केस को याद कर कर खौफ में मुब्तला हो जाते हैं। ये एनालीजा मिशेल नामी एक लड़की की कहानी है। इस कहानी पर एक मशहूर हॉरर फिल्म एक्सॉर्सिज्म ऑफ एमिली रोज भी बन चुकी है। दोस्तों एनालीजा मिशेल नामी इस लड़की का ताल्लुक जर्मनी से था। ये लड़की 21 सितंबर 1952 को यानी 21 सितंबर 1952 को क्लिंगबर्ग जर्मनी में पैदा हुई थी। इसका बाप एक प्रीस्ट बनना चाहता था और वो अपने बच्चों को भी उसी माहौल में तरबियत दे रहा था। एनालीजा मिशेल जब 17 साल की हुई तो इसके साथ अजीब व गरीब वाकयात का सिलसिला होना शुरू हो गया। इसको मुख्तलिफ आवाजें सुनाई देती थी और उन आवाजों को सुनकर ये शदीद गुस्से में आ जाती और लोगों को मारना शुरू हो जाती थी। इसको अपने आसपास से जलने की स्मेल भी आती, जो कि इसके घर वाले भी महसूस करते थे। एनालीजा की उम्र उस वक्त सिर्फ 17 साल थी। इसको इसके माँ बाप एक साइकियाट्रिक क्लिनिक में ले गए, जहाँ डॉक्टर्स ने इसको ग्रैंड माल एपिलेप्सी नामी एक बीमारी डायग्नोस की। इसका इलाज शुरू हो गया, लेकिन इसकी हालत मजीद बिगड़ती चली गई। डॉक्टर्स इसको ज्यादातर बेहोश ही रखते थे, लेकिन घर वापस जाकर इसकी हालत फिर से खराब हो जाती। अगले कुछ महीनों में इस लड़की की ऐसी हालत हो गई कि कोई इसके पास जाने से भी घबराता था। ये मक्खियां, मकड़ियां और कोयले तक खाना शुरू हो गई। यहाँ तक कि एक दफा इसको एक मरे हुए परिंदे का सर तक खाते हुए देखा गया। इसकी फैमिली को इसके कमरे की दीवारों से इसकी चीखों की आवाजें आती रहती। ये चीखें घंटों तक जारी रहती थी। ये मुख्तलिफ आवाजों और जबानों में बातें करना शुरू हो गई। एनालीजा मिशेल अपने कमरे की दीवारों पर अपने नाखूनों से निशानात बनाती रहती थी और कीड़े मकोड़े खाती रहती थी। ये अपने घर वालों के सामने खौफनाक तरीके से इशारे करती जैसे कोई इसके साथ मौजूद हो। इसकी बहन के मुताबिक एक दफा इसने अपने हाथ में सेब पकड़ा और उस सेब को अपने हाथ से क्रश कर दिया। दोस्तों एनालीजा मिशेल के माँ बाप इसकी हालत देखकर सख्त परेशान थे। डॉक्टर से मायूस होकर इन्होंने एक प्रीस्ट को घर बुलाने का फैसला किया। इस प्रीस्ट का नाम अर्नेस्ट ऑल्ट था। इस प्रीस्ट ने इनको बताया कि एनालीजे पर शैतान का साया है और शैतान ने इसको कब्जे में किया हुआ है और ये पोजेस्ड है। प्रीस्ट ने कहा कि कोई भी डॉक्टर एनालीजे का इलाज नहीं कर सकता। प्रीस्ट ने फैसला किया कि वो एनालीजा मिशेल के साथ एक्सॉर्सिज्म करेगा। दोस्तों एक्सॉर्सिज्म किसी भी डीमन या शैतान को किसी इंसानी जिस्म से निकालने को कहा जाता है, लेकिन उस वक्त जर्मन कानून इस बात की इजाजत नहीं देता था। चुनाचे इस एक्सॉर्सिज्म को राज में रखने का फैसला किया गया। इस लड़की के माँ बाप ने एनालीजा को डॉक्टर के पास मजीद ना ले जाने का फैसला किया और इसका इलाज रुकवा दिया और सिर्फ उस प्रीस्ट से इसकी एक्सॉर्सिज्म कराने का फैसला किया। दोस्तों 24 सितंबर 1975 को यानी 24 सितंबर 1975 को पहली दफा एनालीजा मिशेल के साथ एक्सॉर्सिज्म की गई और अगले 10 माह में 67 दफा प्रीस्ट ने इस लड़की के साथ एक्सॉर्सिज्म के सेशंस किए। इस एक्सॉर्सिज्म में जब एनालीजा मिशेल से पूछा गया कि उसके जिस्म में कौन मौजूद है, तो उसकी तरफ से जवाब आया कि उसके जिस्म में 5 डीमंस मौजूद हैं, जिनका नाम उसने लूसीफर, केन, जोडास, हिटलर और नेरो बताया। ये इस एक्सॉर्सिज्म में मुख्तलिफ आवाजों में बातें करती और कई बार ऐसी जबानों में बातें करती थी जो इसको आती ही नहीं थी। दोस्तों इन सेशंस की ऑडियो रिकॉर्डिंग्स भी की गई, जिनमें एनालीजा मिशेल की आवाजें रिकॉर्ड की गई, जो कि यूट्यूब पर मौजूद है। लेकिन ये रिकॉर्डिंग्स इतनी अजीब और खौफनाक हैं कि आप इनको ना ही सुने। इसकी एक्सॉर्सिज्म के दौरान ली गई कई ऐसी अजीब और गरीब तस्वीरें भी मौजूद हैं, जो मैंने यहाँ शेयर करना ठीक नहीं समझा। दोस्तों 1975 से 1976 तक 10 माह की एक्सॉर्सिज्म के बाद 1 जुलाई 1976 को यानी 1 जुलाई 1976 को एनालीजा मिशेल की मौत वाक़या हो गई। इसकी मौत की वजह माल न्यूट्रिशन और डिहाइड्रेशन बताया गया, यानी ये खाना और पानी ना पीने की वजह से शदीद कमजोर पड़ गई थी और इसकी मौत वाक़या हो गई। अपनी मौत के वक्त हैरत अंगेज तौर पर इसका वजन सिर्फ 30 किलो था। इसकी टांगें टूट चुकी थी और ये पहचानी नहीं जा सकती थी। मेडिकल रिपोर्ट में बताया गया कि एनालीजा मिशेल को मरने से बचाया जा सकता था,
اگر اس کو صحیح وقت پر ہاسپٹل لے جایا جاتا، لیکن اس کے گھر والوں اور اس پریسٹ کا کہنا تھا کہ اینالیزے پر کئی شیطانوں نے قبضہ کیا ہوا تھا اور انہوں نے ڈاکٹر سے مایوس ہو کر اس کی ایگزورسزم شروع کی۔ دوستو، 30 مارچ 1978 کو یعنی 30 مارچ 1978 کو اینالیزے کی فیملی اور اس پریسٹ کے خلاف عدالت میں کیس شروع ہو گیا۔ اس کیس نے اس وقت دنیا میں ہلچل مچا دی تھی۔ دنیا کے ہر اخبار نے اس کیس کو کور کیا۔ عدالت کی کارروائی کے دوران اینالیزے کی ایگزورسزم کی ٹیپس اور اس کی خوفناک آوازیں عدالت میں سنوائی گئی۔ اینالیزے مشیل کی ایگزورسزم کی تصویریں بھی عدالت میں دکھائی گئی۔ اینالیزے کے ڈاکٹرز نے عدالت میں آ کر گواہی دی کہ اینالیزے بیمار تھی اور اس کی موت کو بچایا جا سکتا تھا، لیکن ایک ڈاکٹر نے عدالت میں ایک انتہائی عجیب بات بتائی، اور وہ یہ کہ ایک دفعہ جب وہ اینالیزے کو انجیکشن لگا رہا تھا تو اینالیزے نے اس کو دیکھ کر مسکرایا اور کہا کہ شیطان پر کوئی انجیکشن اثر نہیں کر سکتا۔ دوسری طرف پریسٹ اور اینالیزے کے ماں باپ دونوں اسی بات پر بضد تھے کہ اینالیزے کو شیطان نے قبضے میں لیا ہوا تھا، اور اس کا ثبوت انہوں نے ان ریکارڈنگز کو بتایا جو ایگزورسزم کے دوران لی گئی تھی۔ ان کے مطابق اینالیزے کی موت کی وجہ سے وہ ان شیطانوں کے قبضے سے آزاد ہو گئی تھی۔ عدالت میں یہ ٹرائل پوری دنیا میں کافی مشہور ہو گیا تھا۔ عدالت نے تمام دلائل سننے کے بعد پریسٹ کو 6 مہینے قید کی سزا سنائی۔ عدالت کے مطابق اینالیزے کو ہاسپٹل لے جا کر اس کو مرنے سے بچایا جا سکتا تھا، جبکہ پروسیکیوٹر کا کہنا تھا کہ اصل قصور اینالیزے کے ماں باپ کا ہے اور سزا ان کو دینی چاہیے، لیکن عدالت نے اینالیزے کے ماں باپ کو اس کیس سے بری کر دیا۔ دوستو، اس ٹرائل کے بعد لوگوں نے اینالیزے مشیل کی قبر کو ایک مذہبی رنگ دے دیا، اور آج تک لوگ اس کی قبر دیکھنے کے لیے جاتے ہیں۔ اینالیزے مشیل کے گھر کو اس کے ماں باپ کے مرنے کے بعد کسی نے استعمال نہیں کیا، لیکن حیرت انگیز طور پر 2013 میں اس خالی گھر میں آگ لگ گئی۔ وہاں کے لوکل لوگوں نے اس آگ کو بھی اینالیزے کے کیس سے جوڑ دیا اور کئی قصے کہانیاں بنائی۔ دوستو، ایک اور دلچسپ بات یہ بھی ہے کہ اینالیزے مشیل کے مرنے کے 2 سال کے بعد سوئٹزرلینڈ سے تعلق رکھنے والے ایک ڈاکٹر نے انکشاف کیا کہ اینالیزے کو ایپیلیپسی نامی بیماری کبھی تھی ہی نہیں، لیکن پھر بھی جرمنی کے لوکل ڈاکٹرز اس کو ایپیلیپسی کی دوائیاں دیتے رہے، جس کی وجہ سے اس کی صحت اور اس کے دماغ کا توازن بگڑ گیا اور اس کا یہ حال ہوا۔ حقیقت جو بھی ہو، اینالیزے مشیل پوزیس تھی، یعنی اس پر شیطانوں کا قبضہ تھا، یا پھر اس سے کوئی دماغی بیماری تھی، یہ نہ تو کوئی عدالت ثابت کر سکی اور نہ ہی کوئی اور۔ دوستو، اس کیس کو انسالو کہا جائے تو غلط نہ ہوگا، لیکن ایک بات تو طے ہے کہ اینالیزے مشیل کے اس کیس نے دنیا کو انتہائی حیرت اور خوف میں مبتلا کر دیا تھا۔ 2005 میں اس خوفناک اور عجیب و غریب کیس کے اوپر ایگزورسزم آف ایملی روز نامی ایک فلم بھی بنی، جس کا میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ یہ فلم نمبر 1 باکس آفس ہٹ ثابت ہوئی۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اینالیزے مشیل کے کیس کے بعد جرمنی میں چرچز اور پریسٹ کو ایگزورسزم کرنے سے روک دیا گیا، اور یہ ایسا آخری کیس ثابت ہوا۔ دوستو، اس کیس کی اس لیے بھی اہمیت سمجھی جاتی ہے کیونکہ جرمنی میں پچھلے 400 سال سے ایگزورسزم کرنے کی روایت تھی۔ اگر کوئی دماغی طور پر بیمار بھی ہو جاتا تو لوگ اس کو بھی ہاسپٹل لے جانے کے بجائے پریسٹ کے پاس لے جاتے، اور کہا جاتا ہے کہ اس کی وجہ سے کئی جانیں بھی ضائع ہو چکی تھی۔ جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ وہاں کے لوگ اینالیزے مشیل کو ایک بہت نیک انسان سمجھتے ہیں، اور اس کی قبر کو ان لوگوں نے ایک مذہبی جگہ مان لیا۔ دوستو، اس ویڈیو کا مقصد آپ کو صرف تاریخ کی اس عجیب و غریب کہانی سے آگاہ کرنا تھا۔ حقیقت کیا ہے یہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ اگر آپ کو اس کیس کے متعلق مزید جاننا ہے تو آپ اس پر بنی ہوئی مووی ایگزورسزم آف ایملی روز دیکھ سکتے ہیں، یا پھر انٹرنیٹ یا یوٹیوب پر اس کیس کے متعلق دیکھ یا پڑھ سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ایسی مزید دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور جیسا میں آپ کو ہمیشہ کہتا ہوں کہ سبسکرپشن بٹن کے ساتھ آپ کو ایک بیل آئیکن بنا نظر آئے گا، ایک گھنٹی بنی نظر آئے گی۔ اگر آپ اس گھنٹی پر کلک کر دیں گے تو اس چینل کی ساری نئی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں گی۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ کامنٹ سیکشن میں آپ اپنے کامنٹس بھی دیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔